बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद मोहम्मद यासीन हाशमी। आप देख रहे हैं MM न्यूज़ वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स से बराह रास्त। नाज़रीन, इस वक्त मैं इस्लामाबाद स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स में मौजूद हूं और यहां पर कामयाब जवान की जो खेलें हैं, आज उनका फ़ाइनल है और जीतने वाले खिलाड़ियों में ट्रॉफ़ी मेडल्स तकसीम किए जा रहे हैं। यहाँ पर अभी थोड़ी देर पहले जो है वो मुराद सईद आए हुए थे, वफाकी वज़ीर कम्युनिकेशन। इसके साथ यहाँ पर अमूर नौजवानान जो वज़ीर-ए-आज़म के मशीर हैं उस्मान डार, वो मौजूद थे। अभी थोड़ी देर में यहाँ पर वफाकी वज़ीर अतलात व नशरियात फवाद चौधरी यहाँ पर आएंगे। मेरे साथ इस वक्त प्रोफेसर डॉक्टर सलाहुद्दीन साहब जो हैं वो मौजूद हैं। ये बाकी अपना तारफ़ खुद कराएंगे। माशाल्लाह बहुत पाए के प्रोफेसर हैं और बहुत हेल्थ एंड फ़िज़िकल एजुकेशन के हवाले से, इसी तरह स्पोर्ट्स के हवाले से इन्होंने मास्टर्स किए हुए हैं। ये अपना तारफ़ खुद कराएंगे। आज चूँकि क्लोजिंग सेरेमनी है और हमने ये मौका गनीमत जाना और हमने सोचा कि प्रोफेसर डॉक्टर सलाहुद्दीन खान साहब से जो है वो गुफ्तगू करें। आज उनकी हमारे साथ ये ख़ुसूसी गुफ्तगू है। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, अपना पूरा तारफ़ कराइएगा। वालेकुम अस्सलाम, मेरा नाम प्रोफेसर डॉक्टर सलाहुद्दीन खान है। मैं पठान ट्राइब से ताल्लुक़ रखता हूँ, बन्नू से ताल्लुक़ है मेरा। गोमल यूनिवर्सिटी में मैं चेयरमैन रहा हूँ डिपार्टमेंट का। आजकल मैं यहाँ एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हूँ कॉलेज ऑफ स्पोर्ट्स एजुकेशन एंड मैनेजमेंट का। मैंने 2012 में MPhil फ़िज़िकल एजुकेशन एंड स्पोर्ट्स साइंसेज में स्टार्ट किया और 2015 में PhD इस शोबे में स्टार्ट किया गोमल यूनिवर्सिटी से। और अब तक मैं 50 से ज़्यादा MPhil स्कॉलर प्रोड्यूस कर चुका हूँ और 8 के करीब मैंने PhD प्रोड्यूस किए हैं। इंटरनेशनली मेरे आर्टिकल्स हैं तकरीबन 100 के करीब, नेशनल इंटरनेशनल पब्लिकेशन और इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हैं और इंटरनेशनल फेडरेशन का लाइफ टाइम मेंबर। और अपने वक्त में मैं एथलीट रहा हूँ, पाकिस्तान जूनियर एथलेटिक्स चैम्पियनशिप में गोल्ड मेडलिस्ट हूँ और पाकिस्तान यूनिवर्सिटीज़ चैम्पियन हूँ मैं 100 मीटर में, लॉन्ग जंप, ट्रिपल जंप, और ये मेरा कैरियर है। और मैं एज ए फुल प्रोफेसर मैं पाकिस्तान का पहला फुल प्रोफेसर हूँ स्पोर्ट्स साइंसेज में जो 21 ग्रेड में पहुँचा है। माशाल्लाह। डॉक्टर साहब, ये जो खेलों का इनकाद यहाँ पे किया गया है कामयाब जवान स्पोर्ट्स के हवाले से, क्या कहेंगे आप? ये जो इवेंट है, इस तरह के इवेंट कभी कभार होते हैं, क्या इनको कंटिन्यूटी होना चाहिए और इस इवेंट को आप कैसे देख रहे हैं? जी, बड़ा ही कामयाब प्रोग्राम। मैं तो हमेशा ये कहता हूँ कि जिस कौम के ग्राउंड आबाद होते हैं उनके अस्पताल वीरान होते हैं। और ये अपॉर्चुनिटी है, कोविड के बाद अनफॉर्चुनेटली 2 साल हमारी कोई एक्टिविटी नहीं रही, तो ये एक हेल्दी एक्टिविटी है। हम अपने स्पोर्ट्स में हमेशा ये चीज़ कहते हैं कि भाई आप खेलोगे कूदोगे तो बनोगे ख़राब, वो आजकल नहीं है। ये आजकल ये है कि खेलोगे कूदोगे बनोगे नवाब। ठीक है जी, क्योंकि कौन सी अपॉर्चुनिटी नहीं जो स्पोर्ट्स आपको नहीं देता। और फिर देखें, जो हमारे अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं कि तुम्हारे जिस्म का तुम पे पूरा पूरा हक है, तो उस हक का क्या मतलब है कि आप इसको बीमार ना होने दें, आप इसका ख्याल रखें। और ये एक आसान तरीका है कि आप ग्राउंड में जाते हैं, आप खेलते हैं, तो खेल ही खेल में, इसको हम रिक्रिएटिव एक्टिविटी भी कहते हैं। कम्पिटिटिव होता है, एक रिक्रिएटिव होता है। इससे आपको मालूम ही नहीं होता, लेकिन इतनी आप में चेंजेस आ जाती है, फिजिकल चेंजेस आती है, आपका माइंड बड़ा तेज़ हो जाता है, शार्प हो जाता है। क्योंकि जॉन लुक भी कहता था कि साउंड माइंड इन अ साउंड बॉडी। तो इस किस्म के इवेंट मैं कहता हूँ कि अगर हर महीने ना हो तो 2-3 महीने के बाद तो रखना भी चाहिए। और इससे ये होता है कि एक इंटरेस्ट डेवलप हो जाता है। देखिए, आजकल जो टेक्नोलॉजिकली एडवांसमेंट हो रही है, हर बच्चे के पास मोबाइल है। और ये आजकल ये बच्चे जो है ना, क्या कहते हैं उसको, हम कहते हैं कि हाउस होल्ड हो गए, एक कमरे में एक कोने में होते हैं। उनको बाहर निकालने के लिए इस किस्म की एक्टिविटी, इस किस्म के मेले, इस किस्म के एथलेटिक्स के, इस किस्म के स्पोर्ट्स के प्रोग्राम, अब देखें ना आप, हज़ारों बच्चे इंगेज हैं। अब यही हज़ारों बच्चे आम दिनों पे काम पे होते, किसी कोने में आप इसको देखते हैं, मोबाइल उनके हाथ में होता है, सोशल मीडिया पे या फेसबुक या चैटिंग जो भी कर रहे होते हैं। लेकिन अभी आप देखें ना, हज़ारों स्टूडेंट, लड़के, बच्चियाँ लगे, किसी के हाथ में मोबाइल नहीं है। यानी ये इंडोर पे चले गए थे, इंडोर चाइल्ड हो गया था, जिसकी वजह से हेल्थ कॉम्प्लिकेशन बहुत ज़्यादा हो जाती है। यानी उनको एक प्यूरिफाइड हवा भी नहीं मिल रही थी। भाई कमरे के अंदर ही बैठे हुए, AC में बैठे हुए, या आप हीटर के सामने बैठे हुए। लेकिन मुझे इतनी खुशी हो रही है इन जवानों को देखते हुए कि एंजॉय कर रहे हैं
باہر نکلے ہوئے ہیں اور ایک دوسرے سے بڑا اس سے لسان ڈیولپ ہوتا ہے, آپ ریلیشن شپ ڈیولپ ہوتی ہے, صحت مندانہ سرگرمیوں کا آغاز ہو گیا وہ ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ دیکھو ریلیشن شپ بہت بنتی ہے, کوئی گوادر سے آیا ہوا ہے, کوئی سندھ سے آیا ہوا ہے, کوئی کے پی سے آیا ہوا ہے, کوئی باجوڑ چرسدہ سے آیا ہوا ہے, ان کی دوستیاں بن جاتی ہیں. وہ ہم کہتے ہیں نا کہ کھیلوں کے ناطے دوستی کے واسطے, تو دوستیاں اس سے ڈیولپ ہوتی ہیں. ہم ہیں اب دنیا میں ہمارے دوست ہیں, مختلف ملکوں میں دوست ہیں. کیا وجہ ہے؟ یہ سپورٹس, یہ گراؤنڈ, یہ ٹریک, یہ ان کا موجود بنتا ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ابھی یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ یہ ایونٹ جو ہے یہ یونیورسٹیز کا تھا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کالج لیول پر اور اسکول لیول پر بھی اس طرح کے ایونٹس بہت ضروری ہیں اگر آپ کو گراس روٹ لیول سے ٹیلنٹ چاہیے تو؟ دیکھیں, یہ بہت ضروری اس لیے ہے کہ میں خود نارتھ وزیرستان میں پڑھا ہوں, ٹرائبل علاقے کا بندہ ہوں. وہاں پہ اسکول کی, کالج کی ایکٹیویٹی ہوتی تھی. ہمارا ایک پی ٹی ٹیچر ہوتا تھا, وہ ہمیں کھلاتے تھے. جب سے یہ پرائیویٹ اسکول سسٹم آیا ہے, 2 کمرے کے اسکول میں نہ کوئی فزیکل ایکٹیویٹی ہوتی ہے, اور سب سے زیادہ جو ہمیں برباد کر لیا ان پرائیویٹ اسکول میں, ان کے اتنا خلاف نہیں ہوں, لیکن چونکہ ہونی چاہیے, لیکن اس کے ساتھ گراؤنڈ, فزیکل ایکٹیویٹی, بچے کی آپ جب جسمانی نشوونما کریں گے تو ذہنی خود بخود ہوگی, اور اس میں سوشل ڈیولپمنٹ بھی ہوتی ہے. ہم دیکھیں فزیکل ایجوکیشن کی ایک تعریف کرتے ہیں کہ اٹس ڈیولپ اے ہیومن فزیکلی, مینٹلی, سوشلی, ایموشنلی اینڈ اسپریچولی. تو آپ فزیکل تو ہوتے نہیں ہیں کیونکہ آپ بند کمروں میں ہوتے ہیں, ایئر کنڈیشن کمرے ہیں, آپ پہ برڈن ہوتا ہے کہ آپ نے جی پی اے کو امپروو کرنا ہے. یہ یونیورسٹی کے پلیئر دیکھیں نا, میں ان کو اس لیے زیادہ رسپیکٹ دیتا ہوں کہ یہ اپنا پڑھتے بھی ہیں اور اس کے بعد کھیلتے بھی ہیں, اور اچھے لیول پہ کھیلتے ہیں. تو ان لوگوں کو پروموٹ کرنا, اور واقعی سپورٹس جو ہے وہ گراس روٹ سے آتی ہے. ہمارے ابھی تک انفارچونیٹلی پاکستان میں سپورٹس پالیسی نہیں تھی کہ ہم نے جانا کدھر ہے. ابھی کہتے ہیں کچھ بن رہی ہے, لیکن ابھی تک میں نے وہ ڈرافٹ دیکھا نہیں ہے. ہوگا, بہت سی چیزیں اچھی ہیں, ظاہری بات ہے, جب بہت سے برین بیٹھتے ہیں بہت سی اچھی چیزیں بھی اس میں نکلتی ہے. تو میں ان چیزوں کو بھی کہتا ہوں کہ بھائی ہم نے ایک ویژن رکھنا ہے کہ بھائی ہم نے آئندہ 10 سال, 5 سال, 50 سال کہاں پہ اپنے سپورٹس کو لے جانا, ہم نے اپنے یوتھ کو کہاں لے کے جانا ہے. کیونکہ یوتھ کے لیے اب بہت چیلنجز آ گئے, بہت پریشرائز ہو گیا, ایکیڈیمکلی بڑا پریشرائز ہو گیا ہے, سوشلی بھی بڑا پریشرائز ہو گیا. اب اس کو یہاں سے نکلنے کے لیے کیا چیزیں, وہ میڈیکیشن پہ نہیں جائے. ہم کہتے ہیں کہ یہ میڈیسن ہے. جب آپ گراؤنڈ میں آتے ہیں آپ خود بخود آپ ریفریش فیل کرتے ہیں, آپ ریکریٹ ہوتے ہیں, اور آپ کی فزیکل ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, آپ بیماریوں سے دور ہوتے ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, میرا لاسٹ کویشچن یہ ہے کہ آپ اس سوال سے یا اس بات سے کس حد تک متفق ہیں کہ کھیلوں میں سیاست نہیں ہونی چاہیے؟ 110% سیاست نے ہی ہمارے کھیلوں کو یہاں تک پہنچا لیا. کیوں؟ ایک وقت میں ہم 4 ایونٹ میں ورلڈ چیمپئن تھے. اب ہماری دنیا میں وہ اسکواش تھا, اس دن ایک کمپٹیشن ہوا, اس میں پاکستان کا نام بھی نہیں آیا. جی بالکل, اس دفعہ تو ایشیا سے بھی کوالیفائی نہیں کر سکے. کیا مطلب ہوا؟ مطلب یہ ہوا کہ دیکھیں جی, رائٹ مین آن دا رائٹ جاب ہونا چاہیے, آن دا رائٹ پلیس. جب آپ سیاست میں آ جاتے ہیں, جب آپ دیکھتے ہیں کہ یہ میرا دوست ہے, یہ فلانا ہے, فلانا ہے, اس کو ہیڈ بناتے ہیں, اس کو لیتے ہیں, نیپوٹزم, فیوریٹزم آتی ہے, وہ سیاست کی وجہ سے ہی آتی ہے. دیکھیں, جو بھی بندہ ڈیزرو کرتا ہے اس کو آگے لائیں, اس کو مینجمنٹ دیں, وہ آئے آگے. لیکن جب اس قسم کی سیاست آ جاتی ہے کہ آپ کسی سیاستدان کو, کسی بڑے بندے کو کہ وہ پیسوں والا ہے, اس کو فیڈریشنوں کا پریزیڈنٹ بنا لیں, اس کو سیکٹری بنا لیں, تو اس کا تو یہی حال ہوگا. اور جو بیچارے نیچے والے سپورٹس مین ہیں وہ پھر رولتے رہیں گے. ٹھیک ناظرین, بات چیت سنی آپ نے پروفیسر ڈاکٹر صلاح الدین خان صاحب کی. ان کا یہ کہنا ہے کہ کبھی بھی جو کھیلیں ہیں, کھیل میں سیاست کو کبھی بھی شامل نہیں ہونا چاہیے. اور دوسرا یہ ہے کہ ہمیشہ جو آپ کو ٹیلنٹ ہے وہ گراس روٹ لیول سے ملتا ہے, اسکولوں سے ڈھونڈیں, کالجز سے ڈھونڈیں, تو یہ ہمارے جو کھیلیں ہیں ان کا انشاءاللہ تعالی ریوائول شروع ہو جائے گا. اور ڈاکٹر صاحب کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس وقت جو نوجوان گھروں میں بند ہو چکے تھے, انڈور ایکٹیویٹیز میں تھے, اس ایونٹ کے بعد جو ہے وہ آئے ہیں, ان کی ایکٹیویٹیز جو ہے وہ گراؤنڈز میں ہوئی ہیں. اور اس سے یہ ہے کہ ہمارا معاشرہ تندرست اور توانا رہے گا, اور اسی سے ہی ہماری قوم جو ہے وہ آگے ترقی کرے گی. تو ناظرین یہ جی پلیز ایک پوائنٹ ہے کہ
کہ جب تک آپ فزیکل ایجوکیشن ٹیچر کو امپورٹنس نہیں دیں گے گراس روٹ لیول سے سپورٹس آپ کے اوپر نہیں آ جاتی. تو میں یہ ریکمینڈ کروں گا گورنمنٹ کو بھی کہ جتنے بھی اسکولس ہیں کالجز ہیں اس میں فزیکل ایجوکیشن ٹیچر کو امپورٹنس دیں, ان کو امپاور کریں تاکہ وہ آپ کو را مٹیریل وہی دے گا, آپ کو ٹیلنٹ وہی چھپا ہوا ہے اور اس کو نکھارنے کا, اس کو برنگ آؤٹ کرنے کا ایک ہی ذریعہ کہ وہ فزیکل ایجوکیشن ٹیچر ہے, خواہ وہ اسکول میں کام کر رہا ہے, خواہ وہ یونیورسٹی میں کام کر رہا ہے, خواہ وہ کالج میں کام کر رہا ہے, وہی آپ کو پروڈکٹ دے گا. ان کو امپاور کرنا چاہیے, ان کی جو مشکلات ہیں ان کو حل کرنا چاہیے. جی ناظرین, قوم کو تندرست و توانا اور صحت مند رکھنے کے لیے کھیلوں کی سرگرمیاں بہت ضروری ہیں. ناظرین, اسی کے ساتھ سید محمد یاسین ہاشمی کو ایم نیوز سے اجازت دیں. پاکستان سپورٹس کمپلیکس اسلام آباد سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کا نگہبان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.